मुफ्ती साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हम आज प्रोग्राम में बात कर रहे थे नाजायज़ मुनाफाखोरी के हवाले से, तो हम चाहेंगे कि आप भी हमारे नाजरीन को बताएं और ख़ास तौर पे उन नाजायज़ मुनाफाखोरों को बताएं कि इस्लाम इस हवाले से क्या वईद सुनाता है। और ख़ास तौर पे रमज़ानुल मुबारक का तक़द्दुस है, रहमतें और बरकतें हैं, लेकिन जब हम फ्रूट की बात करते हैं, सब्जियों की बात करते हैं, तो वो दो गुना वो जो हैं वो महंगी हो जाती हैं। तो इस हवाले से इस्लाम क्या कहता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सॉरी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने इस अहम उन्वान पर कुछ कहने का, लब कुशाई का मौका दिया। यहाँ मैं 3 बातें अर्ज़ करूँगा। पहली गुजारिश तो ये है कि आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुनियाद ही यहाँ से शुरू की कि जब आपने दूसरी बैत उक़बा हुई मदीना मुनव्वरा के कुछ लोगों की, तो उनमें जो शराइत रखी गई उनमें से एक ये भी थी कि आप तिजारत करते वक़्त मुनाफाखोरी नहीं करोगे। ये इस्लाम की सबसे बड़ी बुनियाद है। दूसरी चीज़ ये है कि इस्लाम में मुनाफाखोरी को बदतरीन किरदार अदा कहा गया, बदतरीन जुर्म। यानी इस्लाम में बदतरीन जो जुर्म है, जराइम हैं, वो कितने हैं? ज़ना है, चोरी है, डाका है, और उसी के साथ मुनाफाखोरी है। अगर मुनाफाखोर को अगर आप किसी लाइन में खड़ा करेंगे तो वो कौन सी लाइन में खड़ा होगा? और तीसरी और सबसे बड़ी अहम गुजारिश ये है कि आज हमारे मुआशरे के अंदर एक अजीब फुकदान है शऊर का, आगाही का, कि हम लोग अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं, मुस्लिम कम्यूनिटी से हमारा ताल्लुक़ है, हम खालिसतन एक इस्लामी जमहूरी रियासत के बाशिंदे हैं, मगर उसके बावजूद हम में से हर बंदे ने दीन की अपनी अपनी बुनियादें इस्तवार की हुई हैं। कोई 5 नमाज़ें पढ़ता है, वो समझता है मैंने दीन का हक़ अदा कर दिया। कोई साल बाद बड़ा जानवर ज़िबा करेगा, वो समझेगा असल दीन यही है। कोई बंदा ज़िंदगी में एक आध मरतबा हज उम्रा कराता है, वो कहता है मैंने तो दीन का हक़ अदा कर दिया। अल्लाह की जानिब जो हमारा जोर ज़्यादा है, हुकूक लिबात की बात आती है तो कहीं पे हम दिखाई नहीं। हालांकि दीन 5 मुख्तलिफ चीज़ों के मजमूए का नाम है। अकायद, इबादात, मामलात, मुआशरत, अखलाक। आज इबादत में हमारी मस्जिदें भरी पड़ी हैं, लेकिन मेरा एक छोटा सा सवाल है कि क्या ये जो बाज़ारों के अंदर मिलावट करने वाले, फ्रॉड करने वाले, ये सारे कोई इंडिया से उठकर आए हैं? ये कोई आउट ऑफ कंट्री बाशिंदे लोग हैं? हम मुआशरत में कहाँ हैं? हम अखलाक में कहाँ खड़े हैं? यहाँ पे एक छोटी सी बात मेरे जहन में आ रही है। कुरान में जहाँ बजा ये फरमाया गया कि अल्लाह ताला को एतदाल बहुत पसंद है, कि जितना दिया जाए उस पर सब्र शुक्र करो, इक्तफा करो, अल्लाह ताला को शुक्र अदा करो कि अल्लाह तूने इतना दिया, इतना भी बहुत है। यहाँ पर मैं जो बात आपसे करना चाह रही हूँ वो ये कि हम देखते हैं कि पूरा साल हम मुनाफाखोरी करते हैं, नमाजें हमारी कज़ा पड़ी जाती हैं, बाजू का तो पढ़ते नहीं है, छोड़ देते हैं। यहाँ रमज़ान शुरू हुआ नहीं, मैंने 3 दफ़ा कुरान पाक ख़त्म कर दिया, तरावी मैं नहीं छोड़ूंगा, तरावी में लाजमी पढ़ता हूँ। अल्लाह ताला तो कहता है भाई कलील पढ़ो, महदूद मुद्दत के लिए पढ़ो, पर मुस्तकिल पढ़ो। 365 दिन हमारा रवैया ये है, और रमज़ान में भागे चले जा रहे हैं, जनाब नमाज नहीं छोड़ेंगे और आके वापस फिर वही मुनाफाखोरी करेंगे। मैंने आपसे अर्ज़ किया ना कि हर बंदे ने दीन की बुनियादें अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तवार कर ली हैं। हर बंदा ये समझता है कि जो मैं कर रहा हूँ वही दीन है। भाई बात यह है कि आप सारी रात खाना काबा में तहज्जुद पढ़ें, अगर आपके लोगों के साथ मामलात ठीक नहीं है तो कतई तौर पर आपकी वो तहज्जुद, आपका वो हज, आपकी वो कुर्बानी, आपके वो रोज़े, आपकी वो नमाजें आपको नहीं बचा सकती। दीन के 3 हिस्से दीन मामलात है, एक हिस्सा दीन इबादत है। ये जितना आपको नज़र आ रहा है, ये हज है, ये रोज़ा है, ये कुर्बानी है, ये इबादत है, ये सजदे हैं, ये तस्बीहात हैं, ये तहलील है, ये सारी एक हिस्सा है। 3 हिस्से दीन मामलात हैं। आप लोगों के साथ कैसे हैं? आप रोज़े की बात की है ना, ये मामला हुकूकुल इबाद के साथ भी जुड़ा हुआ है, और यही बात अभी आपके साथ डिस्कस हो रही थी। मैं चाहूँगी कि इसके साथ थोड़ा सा लिंक भी करती हूँ मैं, जहाँ हुकूकुल इबाद की बात हो रही है। अभी हम ये बात कर रहे थे कि विक्टिम्स की केस विक्टिम्स बढ़ते चले जा रहे हैं, ख़वातीन के साथ जुल्म आज के दौर में भी हो रहा है, और जिन वजूहात पर हो रहा है वो भी आपा ने बताएं कि बच्चे बेटियां क्यों पैदा कर दी, जहेज क्यों कम लिया, ये सारी चीजें हैं। हिस्सा क्यों मांग लिया, जायदाद में हिस्सा क्यों मांग लिया? मैं मुफ्ती साहब आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि ये जो एक माइंड सेट है औरत को लेकर, ये सही फैसले नहीं कर सकती, औरत को ये फैसला सही नहीं कर सकती, इसमें वो सलाहियत ही नहीं है, इसको रहने दो, मर्द फैसला करेगा, या फिर ये बात नहीं मानती, तुम्हारी मर्जी के खिलाफ चल रही है, इसको 2 थप्पड़ भी लगा दो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये क्या माइंड सेट है कि इस्लाम इसकी इजाज़त देता है? क्योंकि शायद यहाँ वक्त मुख्तसर होता है, मैं इंतहाई इख्तिसार के साथ 2 मिसालें अर्ज़ करूँगा। एक तो बहुत अच्छी बात की तरफ आपने इशारा ये किया, औरत फ़ैसला नहीं कर सकती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा करने के लिए आए और आगे उम्रे की इजाज़त आपको अहले मक्का ने नहीं दी। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो गए कि जो लोग पैदल 450 किलोमीटर सफ़र करके मदीना से मक्का तशरीफ़ लाए और आकर वो हुदैबिया में बैठे हैं, मैं कैसे इन लोगों से कहूँ कि तुम अपने इहराम खोल दो?
تو جا کر اپنی خیمے کے اندر پریشان ہوئے، اپنی زوجہ طیبہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ میں اس بات پر بڑا پریشان ہوں۔ فرمایا یا رسول اللہ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ آپ انہیں کچھ نہ کہیں، آپ خود عمل کریں، آپ باہر نکلیں اور باہر نکل کر آپ اپنے سر کے بال منڈوا دیں، آپ اپنا احرام کھول دیں۔ جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے اور باہر نکل کے سر منڈایا، اپنا احرام کھولا، تو تمام صحابہ کرام نے وہی کیا۔ صحابہ کرام نے بالکل محسوس نہیں کیا، انہوں نے کہا جو ہمارا نبی کرے گا وہ کریں گے۔ لیکن بعد میں پوچھا یا رسول اللہ یہ آپ نے کس کے اللہ کے حکم پہ کیا؟ فرمایا میں تو پریشان تھا، میں تمہیں کیسے کہوں، میری بیوی نے مجھے یہ مشورہ دیا، اتنا بڑا فیصلہ اس کے کہنے پر ہوا۔ دیکھیے ویسے آپ کو بالکل ایسی اگزامپلز ملتی ہوں گی خواتین کی؟ بالکل ملتی ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ اگر دیکھا جائے تو حضرت ام سلمہ جو تھیں وہ پہلی جیورر تھیں صلح حدیبیہ کے وقت، جو ہے وہ ان کا یہ کہنا جو ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا مان لینا جو ہے وہ ہمیں صرف ایک ہی بات کی طرف اشارہ کرتا ہے، جو کہ آپ بھی فرما رہے ہیں کہ دین میں مکمل داخل ہونے کو کہا گیا ہے۔ بالکل آپ اپنے حساب سے پک اینڈ چوز نہیں کر سکتے ہیں۔ تو جب میں اب ان بچیوں کے حوالے سے بات کرتی ہوں اور وہ ان کے گھر میں ان کے مرد حضرات یا ان کے گھر کی عورتیں یا ان کی ساس بہو وغیرہ جو بھی رشتے ہوتے ہیں، ان ساروں میں اگر آپ دیکھیں تو کمی جو ہے وہ شعور ہے جو کہ آپ نے فرمایا، اور پھر وہ قرآن کو اور اپنے دین کو اپنے مذہب کو سمجھنا ہے جو کہ زندگی کو آسان کر رہا ہے، مشکل نہیں ہے۔ The unfortunate part is کہ ہم لوگ جو ہیں اسلام کو صحیح طرح سمجھتے نہیں ہیں اور اپنی مرضی سے اسلام کو لگانے کی، اپنے معاملات کو اپنی مرضی سے اسلام کے ان معاملات میں لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ موسی صاحب میں ایک اور چیز پوچھنا چاہوں گا، وہ سیرش نے بھی بات کی، جب حصہ مانگا جاتا ہے عورت کی جانب سے تو اسی طرح کے وکٹمز آخر میں وہ خواتین بنتی ہیں جن کی بعد میں ٹریٹمنٹ بھی کرتی ہیں مسرت آپا۔ تو اس حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے کہ اگر عورت ہے وہ اپنا حصہ مانگتی ہے تو اس کو اگر حصہ نہیں ملتا ہے تب اس پہ اسلام کیا کہتا ہے، اور اگر جو مرد ہے وہ حصہ دینے کو تیار نہیں ہوتا ہے تو وہ عورت کیا کر سکتی ہے؟ یہاں میرے خیال میں گفتگو سے ہٹ کر آپ نے مسئلہ پوچھ لیا ہے، تو مسئلے کی وضاحت بہت صاف ہونی چاہیے، چاہے وہ جتنی مرضی تلخ ہو۔ آج ہمارے پاس لوگ آتے ہیں جی پہلے حضور دائیں طرف مسواک پھیرتے تھے، بائیں طرف، حضور اگر پہلی صف میں زیادہ ثواب ہے، دوسری تیسری چوتھی صف میں، لیکن لوگ یہ نہیں پوچھتے کہ میں نے بیٹی کا حق کھایا ہوا ہے اور میں بیٹی نے مجھے معاف کر دیا ہے۔ بھائی آپ ایک مرتبہ دو تو صحیح نا، کیسے معاف کروایا آپ نے اسے اس سے، اور آپ اس کو تانے دے کر معاف کرواتے ہیں۔ گزارش یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جنہوں نے اپنی بہنوں کا حصہ نہیں دیا، بیٹیوں کا حصہ نہیں دیا، زبردستی لیا، بلیک میلنگ کی، کسی بھی طریقے سے اسے احتیا لیا، ان کے گھر میں کسی دوسرے مسلمان کا چائے پینا حرام ہے، ان کے گھر میں پانی پینا حرام ہے، ان کی کلی معاملات سارے حرام ہیں، وہ حرام کھا رہے ہیں، وہ کسی کا حق کھا رہے ہیں۔ اور ایسے بندے کے بارے میں فرمایا، ایسے بندے جو بیٹی کا، بہن کا حق ناجائز طور پر کھا جائیں، وراثت کھا جائیں، قیامت کے دن ان لوگوں کو جنت جانا تو دور کی بات ہے، جنت کی وہ ہوا بھی نہیں سونگھ سکتے، جنت کی وہ خوشبو بھی نہیں سونگھ سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا، آپ کی آنکھوں میں آنسو تھے، فرمایا یا رسول اللہ آپ رو کیوں رہے؟ فرمایا کچھ لوگوں کو میری شفاعت سے محروم کر دیا گیا۔ یا رسول اللہ وہ کون سے لوگ ہیں؟ فرمایا جو اپنی بیٹی کے حق کو اس طریقے سے کھا جائیں۔ فرمایا یا رسول اللہ کون سے طریقے سے؟ فرمایا ان کا وراثت میں حصہ نہ دیں۔ آج کتنے لوگ ہیں جو جہیز کے نام پر ان کا حق کھا جاتے ہیں، جی ہم نے تو بڑا خرچہ کیا ہے، ہم نے جہیز دی ہے۔ بھئی آپ جہیز مت دیجئے، آپ 3 ڈبہ مت دیجئے، آپ انہیں یہ لکڑیوں کے جو ٹکڑے مت دیجئے، آپ ان کا اصل حق دیجئے، چاہے وہ 1 روپیہ ہے یا 1 کروڑ ہے یا 1 ارب ہے، آپ انہیں وہ دیجئے، وہ اس کے حقدار ہیں۔ آپ نے بچی کا کانفیڈنس سب سے پہلے، آپ سسرال سے کیا گلہ کریں گے کہ وہ زیادتی کر رہے ہیں؟ سب سے بڑی زیادتی تو آپ نے کر دی، ڈکیتی تو آپ نے خود کر دی۔ میں آپ سے چاہوں گی کیونکہ ٹائم بالکل ختم ہونے والا ہے، وہ خواتین جو کہ اس وقت ایسا اس طرح وکٹم تو نہیں ہے لیکن اندر ہی اندر پتہ نہیں کیا کچھ برداشت کر رہی ہیں جو کہ معاشرے کی نظر میں اس طریقے سے نہیں ہے، اسی طرح کی باتیں، اسی طرح کے تانے، اسی طرح کا ظلم اپنے اپنے گھروں میں برداشت کر رہی ہیں، ان کو آپ میسج کیا دیں گی؟ انہیں موٹیویٹ آپ کیسے کریں گی؟ انہیں کرنا کیا ہے؟ میں کہوں گی کہ آپ اپنی ذمہ داریاں احسن طریقے سے نبھائیں، آپ ذمہ داریاں نبھائیں اور پھر آپ اپنے حقوق کی بات کریں۔ حقوق کی بات کرنے کے لیے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو ماحول ہے، یہ جو گھر ہے، یہاں پہ مجھے بات کیسے کرنی ہے، میں نے اپنی بات پہنچانی کیسے ہے۔ مجھے کلوزنگ کا کاز ہے، میں جلدی سے چاہوں گا کہ آپ اپنی NGO کے حوالے سے بتا دیں، اور ابھی رمضان کا مہینہ بھی ہے، جو لوگ
آپ کی NGO میں حصہ ڈالنا چاہتے ہیں وہ کیسے کر سکتے ہیں؟ اوکے، جو NGO ہے اس کا نام ہے ڈپلیکس اسمائل اگین فاؤنڈیشن، اور یہ وہ ہے جس میں تیزاب سے جو جلائی جانے والی بچیاں ہیں ان کے لیے کرتے ہیں. اور آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں، آپ اس میں زکوٰۃ دے سکتے ہیں، آپ وقت دے سکتے ہیں، آپ اس کے بارے میں لکھ سکتے ہیں. بالکل آپ لازمی کیجیے. اور یہ مہینہ تو ویسے ہی بڑا خوبصورت ہے، اس میں آپ جتنی ہو سکے رحمتیں برکتیں سمیٹیے. تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی. ایک عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے، دوسرا قوم نکل کھڑی ہو ظلم کے خلاف تو ظلم ختم ہو جائے گا. یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے. اگر 420 کا مقدمہ تھا اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے، جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا کیس ختم کر دیتے. تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا. 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو یار، 1.5 سال چلا. شخصی ضمانت کا کیس سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا. ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی. مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے، 102 دن کے بعد میں جیت گیا، کیس بری ہو گیا، 102 دن کے بعد اپیل فائل کی، ایکسیپٹ کر لی. نہیں کرتے نا ایکسیپٹ، ختم ہو جاتا نا ظلم یار. بھری عدالت میں مجھے بری کر دیا، پھر پتہ نہیں کیا ہوا 2.5 گھنٹے بعد کا نوٹ بیفور، میں نہیں سنتا یہ کیس. کھڑے رہتے اپنے فیصلے پہ، مٹ جاتا ظلم. اللہ تعالیٰ نے بٹھایا اس ان کرسیوں پہ ان کو یار، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کرنے ہیں. تو یا تو یہ فیصلے آئیں گے ظلم مٹ جائے گا، یا قوم کھڑی ہو جائے گی ظلم کے خلاف. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.